پتہ یور چونے دیدار کرنے آو نہ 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 ایکچولی اسی سے پر اسی گوران راٹنے آے اس میں تو وں کرو ملاقات کو ملاقات لگے ان کے پاتے ٹھیک چھ ہاں اس کارن پتہ چھ نے نفر اک ولے یور ولے ہاں سن بلائے یہ چھ میں دوہ کالج فرینڈ السلام علیکم وعلیکم نچ کاشر کوٹ کیپٹن شپ مطلب شپ ہن کیپٹن ساک اچھا باقی بیک لگ کرتا کمپلیٹ تے نا سو ائی تھے کٹ وین تے نا اندر نہیں کہ میں ہزن دماغی بیچ کے چھ کا کھے چت دے رات اس یتی ہو پاگا چھ کاشر کٹ است میں خاندر ہے پاگا چھ خاندر ہے پاگا چھ خاندر ہے پاگا خاندر لگ گیا ونج من گسن بہ ہارڈ پیل گسن میں میں خاندر پاگا تے تے یہ چھ پاگا نسال کھیر کی چھ پتہ نا میں نا وائنی باش ڈائریا گسن پتہ ختم مشتن دا بوسی گندن یاش میں بین ہس قدر کرن ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے کنیکٹ رہیے ہمارے ساتھ مطلب میرے ساتھ کرن نہیں کش